کر آئی ہوں، سوغات مصائب لائی ہوں، تیرا چہلم کرنے آئی ہوں۔ ابا قلب ملائی ہوں، زندان سے تم کی قیدی تھی، فرقت میں پدر کے روتی تھی، رو رو کے سکینہ جانس گئی۔ تصویر بنی زینا، پتھرائی ہوئی یہ آنکھیں تھی، پتھریل سفر کی راہیں تھی، راہوں میں فقط یہ آہیں تھی۔ مسلسل آنکھوں میں تھی خاک سفر ہی بالوں میں، اور نام تیرا تھا نالوں میں۔ جب قیدی میں یاد تجھے ہی کرتی تھی۔ سمت ازاریں تھی، حاکم نے شفیع سے یہ پوچھا، ہے ان میں زینب کون بھلا، وہ زینب جس کا بھائی تھا۔ Oh,
حضرت کت پہ ہو تھی یہ جلوس کو تام چنو مدا مقصد کیا چھ ازک جلوس مقصد اہل بیت اطہار شہید گئی کربل کس تفریح گزارس من پتہ کھک تم اشیر تہد عہدہ عیال یم تم شہید گئی تہد سارا آج تلن نیجن پہ واقع جام شام سربرہ جناب زینب کبرا سلام اللہ علیہ یل سلام اللہ علیہ جناب زینب اس امس کاروان سربرہی کران یہ مشن حسین علیہ السلام تو وسلام رود تمہ سی زندہ واقعات صالحہ تھی امی بیچ مدا تو مقصد امس جلوس مظلوم ہز آواز بروٹ پکن مظلوم ہز آواز ظلمس خلاف آواز تلن باقی اہس مشن حسین علیہ السلام یہ روز زندہ قیامت کس صبح تام اتن ہچکچاہٹ نی کھانا دنیا طاقت رکی یہ حسین علیہ السلام اکہ کمیونٹی ہند کی یہ حسین علیہ السلام ہر انسانیت خاطر یہ تمام عالم دنیا امام یہ اس حجت خدا عالم دنیا لہذا کرتھ یہ کاروان ہت ونکس درامت آج ثتجی ہم آج چہل تم شہدان یم کربل کس تک میدان میں شہید آئی کر پتہ نیشیر تم سن تم بین دید کر تم لکٹ لکٹ بچہ آئے دمش کس شہر من واتن تک آئے تک مجید مجید سندس دربار سان بہرحال بہس یت کاروانس سلام کران امام حسین کاروان بہ سلام کران یت کاروانس بیس بہت تمس قائدہ سلام کران یہ مشن آغاز کر